اللہ پاک جو ہے ہم سب کو حفظ و امان میں رکھے, اور ساتھ ساتھ جو ہے ہم سب نے توبہ تائب استغفار جمازوں اور درود شریف ان کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرے. اللہ کی ذات ہے جو اس کرونا سے ہمارے ہمیں بچائے گی انشاءاللہ, اور اللہ پاک ہی ہے جس نے ہم سب کو پیدا کیا ہے, وہی ہمارا مالک ہے, خالق ہے, رازق ہے, سب کچھ اللہ پاک ہے, اسی سے ہوتا ہے. تو ہم سب گڑ گڑا کے دعا کریں, اجتماعی جو اعمال ہے وہ کریں, اور ساتھ ساتھ لوگوں کی خدمت کریں, اور لوگوں کے جو مسائل ہیں, مشکلات ہیں, اس کی طرف دیکھیں. انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں ان مشکل حالات میں. سر حکومت آپ کو سوال آپ سے تنہا نہیں چھوڑے گی. جی آپ کی ذمہ داری بھی بنتی ہے سر, آپ اس حلقے کے ایم این اے ہیں, ظاہر بات ہے اب تک